नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख़वातीन हज़रात, गौहर सरफराज कुरैशी आपकी खिदमत में हाज़िर है और सलाम अर्ज़ करता है। आज इमाम मज़ारी एडवोकेट को एंटी टेररिस्ट कोर्ट में पेश किया गया और उसके जो हस्बैंड है हादी टाटा साहब, उनको भी पेश किया गया। लेकिन जो बातें आज श्री मज़ारी ने प्रेस टॉक में बताई हैं वो बातें दैट्स टू अलार्मिंग कि हम इस मुल्क को फसायत की तरफ लेके जा रहे हैं। मामूली बातों पे दहशतगर्दी के केस हो जाते हैं। दहशतगर्दी के मतलब सुप्रीम कोर्ट का फैसला 15 चीजों पे उन्होंने बताया था कि दहशतगर्दी हो सकती है, हो सकता है पर्चा। और यहाँ जो वाकया ये हुआ है कि जुम्मे के रोज उन्होंने बैरियर लगाया हुआ था। दोनों मियाँ बीवी जो है वो कोर्ट में जा रहे थे, अख्तर मैंगल साहब उसी कोर्ट में जा रहे थे जिस कोर्ट में आज उनको पेश किया गया एंटी टेररिस्ट कोर्ट। तो वहां बैरियर लगा हुआ था, तो उन्होंने कहा कोर्ट में जाना है तो बैरियर हटाओ। तो वहां जो सिविल कपड़ों में बंदा था उसने स्टील का बैरियर उठा के दोनों मियाँ बीवी मारने की कोशिश की। वो वीडियो भी वायरल हो चुकी है और इसके बावजूद जो है पर्चा क्या दर्ज होता है, FIR तो उन्होंने सील कर दी थी। CRPC में कोई ऐसी सेक्शन नहीं है जिसके तहत आप FIR सील कर सकते हो, ना इसमें पिनल कोड में है ना CRPC में। लेकिन इस FIR को सुबह कोर्ट में पेश किया गया, 11 बजे के करीब आज पेश किया गया। उसमें पढ़ने के बाद जो दफा दहशतगर्दी की लगाई गई है उसमें यह कहा गया है जी कि इंग्लैंड का सिक्योरिटी लगी हुई थी, इंग्लैंड क्रिकेट टीम की, और उनको स्टेट गेस्ट थे तो उसके लिए हमने ये पिकेट लगाई थी। इन्होंने माहौल डिस्टर्ब करने की कोशिश की और मेरे मांड इसलिए चाहिए कि हम ये जानना चाहते हैं कि इसके पीछे क्या अवामल पेश करते, ये क्यों करना चाहते थे। ये दो वकला पे ये एलिगेशन लगा रहे हैं और कोर्ट से पहले श्री मज़ारी ने रात की जो वारदात इनकी बताई, उन्होंने कहा कि हमें रात को किसी जगह मिलने नहीं दिया गया। जहां कहते जम जाते थे वहां कहते थे नहीं है। और उन्होंने डॉक्टर श्री मज़ारी ने कहा कि मुझे भी गिरफ्तार करने की धमकी दी। जब हम सेक्रेटरीट थाने में गए तो उन्होंने मुझे कहा तो मैं भी गिरफ्तार कर लेंगे। ये फस्तायत है, ये बदमाशी है। और बदमाशी भी कौन है, रियासत इसमें इन्वॉल्व है, रियासत अपने बंदों के साथ कर रही है। ऐसा जुल्म, ऐसा जबर, ऐसा फस्तायत मैंने तो नहीं देखी। मैं बड़े इसमें रियाउल हक मार्शला भी देखा हुआ है, छोटा सा बच्चा था लेकिन मुझे समझ इतनी थी। वहां सिर्फ उन्होंने कूड़े मारते थे, चादर चार दीवारी का तस्दर जो है वो रियाउल हक में वो मार नहीं किया, उसके दौर में भी जवाब हो रहा है। और जब वहां डॉक्टर श्री कहती है कि मैंने कपड़े भिजवाए, खाना भिजवाया, और दूसरे रात को इसको वुमेन पुलिस स्टेशन में ले गए इमाम मज़ारी को, और जो उसको सारी रात प्यासा रखा। ये यजीदियत की इंतहा है कि मतलब उसमें आपारा थाना में हादी को रखा हुआ था और वो बेसमेंट के कोई दूसरे हिस्से में था थाने के, और वो सारी रात पानी मांगता रहा, उसको पानी नहीं दिया गया। ये यजीद पैदा हो गया पाकिस्तान में भी। तमाम साहब तभी पानी बंद किया था यजीद ने, और ये यहाँ जो गवर्नमेंट है इसने पानी बंद कर दिया है शरीफ लोगों पे भी। इससे बड़ी जाती क्या हो सकती है कि सिर्फ आप अपना इमाम मज़ारी को तंग करना चाहते हो तो उसके लिए उसके मियाँ को भी तंग कर रहे हो। तो ये जब आप उसमें कोर्ट में पहुंचे जाके, तो कोर्ट में जो मुलजमा की तरफ से भी था उसने बताया जी आप रिमांड क्यों लेना है। जी हमने वो फोटोग्राफिक टेस्ट करना है कि जो वीडियो वायरल हो रही है उसमें क्या है। तो वीडियो वायरल उन्होंने कहा जी हम तो ऑन कर दिया वीडियो में हमें, और ये वाकया बिल्कुल सच्चा है। और हमें रोका गया तो हमने जब रोका रास्ता खोला तो उन्होंने स्टील का वो जो बैरियर है वो हमें मारने की कोशिश की। वीडियो में साफ नजर आ रहा है। तो आप किस चीज का रिमांड मांगते हो। लेकिन कुबान जाऊं जज के उसने तो रिमांड ना देना तो उसके नहीं, वो तो 3 दिन का रिमांड कैसे दे रहा है, लेकिन ये 30 दिन का रिमांड मांग रहे थे, जैसे उन्होंने बहुत बड़े दहशतगर्द पकड़ लिया। दूसरी बात, उसी कोर्ट में आज तकरीबन 600 बंदों को पेश करना था
جو پی ٹی آئی کے جو احتجاج کیا تھا اس پہ جن کو گرفتار کیا گیا، 25 دن ہو گئے ہیں گرفتار کیے ہوئے، اور جیل میں ان کے ساتھ بڑا ظلم، بڑا جبر زیادتی ہو رہی ہے. کچھ کو جیلوں میں رکھا ہوا ہے، کچھ کوٹک میں رکھا ہوا ہے، کچھ اڈیالہ میں رکھا ہوا ہے، اور کیا جی شناخت پریڈ کروانی ہے. ابھی پہلے کہا تھا جج کو میں 15 دن کا ٹائم دے دیں، ہم شناخت پریڈ کروا لیں گے. آج 25 دن بعد پیش ہوئے ہیں، وہ کوئی شناخت پریڈ نہیں ہوئی. نہ ان کو شناخت پریڈ میں کہ ملزمان سے کسی کی ملاقات نہیں کروائی جاتی، ان کو بالکل سپریٹ رکھا جاتا ہے. اور یہ میں جاؤں پی ٹی آئی والے جو لیڈرشپ ہے، اس کو تو انہوں نے ورکروں کا خیال نہیں کیا، ان کو تو پتہ نہیں رہتا انہوں نے کون سی سزا دینی ہے. عمران خان کے لیے چاہتے ہیں یہ کہ عمران خان اندر ہی رہے، تمہاری جو بدماشی بات چلتی رہے، باہر آپ اسٹیبلشمنٹ سے ملے ہوئے. تو جو 600 بندے کی رفتار ہے کارکن، ان کی 600 بندوں کی 600 فیملیاں ہوں گی جو سفر کر رہی ہیں اس کے ساتھ. ابھی تک آپ ان کی یہ نہیں کر سکے کہ ان کے لیے پیش ہو سکے، کیونکہ وہ فیس نہیں دے سکتے. کل کون نکلے گا آپ کی خاطر؟ اسی لیے تو عوام آپ کے ساتھ نہیں چلتے. عوام صرف اگر دیکھتے ہیں تو صرف عمران خان کی طرف دیکھتے ہیں. آپ لوگوں کا تو کوئی حال نہیں ہے، آپ لوگوں نے کچھ چھوڑا ہی نہیں ہے. تو وہ بیچارے جو ہے نا رل گئے ہیں. آج پھر ان کا ریمانڈ ایکسٹینڈ کر دیا گیا، اور رلاتے بھی اس طرح ہے جیسے وہ ڈکیتوں کو لے کے آتا ہے، وہ منہ پہ کپڑا ڈال کے لے کے آتے ہیں. تو اتنا وہ 600 بندہ جو ظلم ستم جو برداشت کر رہا ہے، یہ پی ٹی آئی والوں کو تو وکیلوں کو جم نہیں دیکھتے. یہ صرف چاہتے ہیں کارکن گرفتار ہو، لیڈر کوئی نہ گرفتار ہو. لیڈر گرفتار ہو جائے گا تو پتہ نہیں قیامت آ جائے گی. اور فواد چودھری بڑی صحیح باتیں کرتا ہے، تو اس کے بعد دل کو لگتی ہے اس کی بات کہ یہ نہ کارکنوں کا ان کو خیال ہے، نہ ان کو عمران خان کا خیال ہے. یہ چاہتے ہیں عمران خان اندر ہے. نکال اڈیالہ جیل میں وہ فیصل چودھری کو عمران خان نے کہا کہ یہ ہماری ٹیم کا حصہ ہوا، اس کو ٹیم میں رکھے، اور فیصل چودھری کے ذریعے فواد چودھری کو بیان کہا گیا کہ پی ٹی آئی لیڈرشپ کے خلاف کوئی بات نہ کرے. یہ سارے لیڈر اس لیے بنے ہوئے ہیں کہ عمران خان جیل میں ہے. نہ آپ لوگوں کی کیا مجال کہ آپ صدر اور سیکٹری بنے ہوئے ہو. آپ لوگوں کو جو کارکنوں کے پیچھے نہیں جا سکتے، باقی کیا بات ہے؟ بے گناہ بندے اندر 26واں دن ہو گیا، نہ ان کا والی ہے کوئی ناوارث ہے. آپ لوگ نہ اس کی ملاقات ہے، پتہ نہیں کھانا بھی کس طرح ان کو ملتا ہے، اور مختلف جیلوں میں رکھا ہوا ہے، پورے پنجاب میں ان کو شفٹ کیا ہوا ہے. تو دوسرا مجھے آج یہ کہا گیا جی ایس ایف پہ فلم نے ویڈیو نہیں بنا رہے، تو نیکسٹ ویڈیو میری ایس ایف پہ ہی ہوگی. اور خاص طور پہ اسلام آباد میں ایک محترمہ ہیں، ان کے متعلق بتاؤں گا جو انہیں ایف آئی یو سے نکالا گیا. وہ سفارشیں ہو رہی ہے کہ مجھے ایس ایف پولیس میں رکھ دیں. اس پہ تفصیل سے بات کروں گا آپ کے ساتھ، اور سارا کچھ آپ کو سلسلے بتاؤں گا. تو خواتین ذات اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. آج سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا الیکشن بھی ہے، اور حامد خان گروپ اور انڈیپینڈنٹ گروپ جو اپنا آسما جہانگیر کا نام استعمال کرتے ہیں، آسما جہانگیر کی روح کو بھی جو ہے نا انہوں نے اس کو پریشان کیا ہوگا کہ یہ وہ ساری زندگی آسما جہانگیر نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ پالیٹکس کی ہے، اور یہ جو ایس ایم برون اور اعظم نذیر تارڑ جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کی گود میں پڑ رہے ہیں، اور وہ کیا کچھ کاروبار نہیں کر رہے، کیا کمائیاں نہیں ہو رہی. تو انڈیپینڈنٹ گروپ اور جو ہے وہ پروفیشنل گروپ کی قیادت احمد علی خان صاحب کر رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں کون جیتا ہے، کیونکہ انہوں نے 100-150 تو انہوں نے یہ اٹارنی جنرل وغیرہ رکھے ہوئے ہیں، اسسٹنٹ اٹارنی جنرل، ڈپٹی اٹارنی جنرل، اور یہی فرق پڑتا ہے انہیں. بہرحال دیکھیں ابھی تھوڑی دیر میں نتائج آ جائیں گے کیا بنتا ہے. نتائج آنے کے بعد میں کوشش کروں گا آج ہی ویڈیو بناؤں گا، آج نہ بنا سکا تو کل جو ایس ایف کی ویڈیو بناؤں گا اس کے ساتھ اس کا بھی ذکر کروں گا. آج اٹھتے یہ بھی خبر چلی ہے کہ 2 ڈائریکٹران جو ہے ایس ایف کے بلائے پڑے ہیں. ابھی اس کی خبر کی تصدیق نہیں ہوئی، اگر تصدیق ہوگی تو اس پہ بھی آپ کو تفصیل سے دوسری ویڈیو میں بتاؤں گا. تو خواتین حضرات اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں. انشاءاللہ تعالیٰ بچتے زندگی آئندہ میں پھر بات ہوگی.
دعا میں یاد رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔